سکینڈینیوین کونسل ناروے کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر سردار شاہنواز علی خان کی قیادت میں وفد نے اسلام آباد میں آزاد کشمیر کے وزیر اعظم چودھری عبد المجید سے ملاقات کی اور ان کے ساتھ مقبوضہ کشمیر کے تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. ان کا کہنا تھا کہ بھارت زیادہ دیر تک تحریک آزادی کو طاقت کے بلبوتے پر نہیں دبا سکتا. وزیر اعظم آزاد کشمیر نے وفد پر زور دیا کہ وہ ناروے میں مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرنے کے لیے اپنا مؤثر کردار ادا کریں.